ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک نظر دار جدید شرور رامبن، شاہ قاسم العلوم رامبن جو مدرسہ عربیہ قاسم العلوم رامبن کی شاہ بمقام شرور کنگا کے مقام پر آپ کا محبوب ادارہ زیر تعمیر ہے، جو عوام کی نظر سے اجل ہے، لہذا آپ اپنے محبوب ادارے کو بھرپور معاونت کر کے اس مدرسے کی ترقی کے لیے اپنے خیرات، عطیات اور امداد سے نوازے۔ Allah, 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 Allah.
Allahu Allah.